خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈاریانوالہ سے نمائندہ مشرق غلام مصطفیٰ کمبو کے مطابق ڈاریانوالہ کی لاکھوں افراد پر مشتمل آبادی کے لیے واحد رورل ہیلتھ سینٹر سنگین مسائل کا شکار ہے۔ چار دیواری مکمل طور پر صفائی ہستی سے مٹ چکی ہے، مریض اور عملہ عدم تحفظ کا شکار ہے، جبکہ رورل ہیلتھ سینٹر کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے۔ رورل ہیلتھ سینٹر میں موجود سرکاری رہائشی کوارٹرز بھی نہایت خستہ حالی کا شکار ہیں اور بھوت بنگلوں میں تبدیل ہو چکے ہیں۔ اتنے بڑے رورل ہیلتھ سینٹر میں عملہ صفائی بھی دستیاب نہیں ہے، جس کی وجہ سے جگہ جگہ کوڑے کرکٹ کے ڈھیر لگ چکے ہیں اور تعفن پھیل رہا ہے۔ ڈینگی اور ملیریا جیسی مہلک بیماریاں پھیلنے کا بھی خطرہ ہے۔ ڈاریانوالہ کے شہریوں نے سٹی پریس کلب ڈاریانوالہ سے بات کرتے ہوئے متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ رورل ہیلتھ سینٹر ڈاریانوالہ کی قسم پرسی کا نوٹس لیا جائے اور تعمیر مرمت کے لیے فنڈز جاری کیے جائیں۔